ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں۔ ڈاکٹر عاصم حسین کا کہنا ہے کہ چودھری نثار عہدہ چھوڑنے والوں میں سے نہیں ہے، یہ گدی نشین ہیں اور میں نے چودھری نثار کو بد دعا دی تھی۔ ڈاکٹر عاصم نے احتساب عدالت میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ نواز شریف نے حکومتی مشینری اپنی ذات کے لیے استعمال کی، نون لیگ کا مستقبل کچھ اچھا دکھائی نہیں دے رہا، جبکہ نواز شریف سازش پر نہیں اپنی حرکتوں پر گئے ہیں۔ مجھے خوشی نہیں ہوئی بلکہ افسوس ہوا کہ ہمارے ملک کے لیڈر بھی اس طرح کے ہو سکتے ہیں۔ ڈاکٹر عاصم حسین کا کہنا تھا کہ مجھے پکڑ کر میرے خلاف ریفرنس بنایا گیا اور شریف فیملی فیصلہ آنے کے باوجود مزے سے گھوم رہی ہے۔ نیب کو نواز شریف کی کرپشن کا پتہ تھا، پھر بھی کیس کیوں نہیں بنائے؟ چیئرمین نیب کو اخلاقی طور پر استعفیٰ دے دینا چاہیے، لوگوں کو خوش نہیں ہونا چاہیے کیونکہ اور بھی لوگ زد میں آ رہے ہیں۔